40 سال میں اسلام اخلاق مصطفیٰ سے کردار پیغمبر سے پورے عرب میں پھیل گیا. 900 سال ہندوستان میں حکومت رہی, یہاں کیوں نہ پھیل سکا؟ یہ فکرہ سمجھ میں آ جائے تو دین سمجھ میں آ جائے گا. جو پھیل گیا تھا وہ دین تھا, جو نہیں پھیلی وہ حکومت تھی. جو اسلام کے باقیزہ دامن پر دہشت گردی کے تھپڑے لگائے جا رہے ہیں, انہیں صاف کرنا ہو تو اماموں والا اسلام بتاؤ, مظلوموں والا اسلام بتاؤ, بادشاہوں والا اسلام مت بتاؤ. کیونکہ اسلام میں دو کردار آپ کو نظر آئیں گے, ایک وہ کہ جو اسلام پہ وقت پڑے تو آگے آ کے کھڑے ہو جاتے, اور ایک وہ کہ جب ان پر وقت پڑے تو اسلام کو آگے کھڑا کر دیتے. خدا کی قسم ان دو فکروں میں پوری تاریخ ہے. آل محمد اس لیے لہو لہان ہے کہ انہوں نے اسلام پہ ہونے والے وار اپنے آپ پر روکے, اور اسلام اس لیے لہو لہان ہے کہ بادشاہ اسلام کے پیچھے چھپ گئے. بادشاہ چھپ گئے اسلام کے پیچھے, اور انہوں نے اپنے آپ پر ہونے والے وار, اپنے بد کردار اسلام کے نیچے چھپانے کی کوشش. اسلام ایک مذہب ہے جس کا مطلب ہے امن, جس کا مطلب ہے سلامتی. یہ پیغمبر کا دین ہے, یہ مصطفیٰ کا دین ہے, رحمت للعالمین کا دین ہے, یہ اس نبی کا دین ہے جو مفتوحہ شہر میں سفید پرچم لے کر داخل ہوا.